अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देखें। नाज़रीन मोहतरम, ईद का दूसरा दिन है लेकिन ख़बरें हैं कुछ ख़ास नहीं हैं। ख़ास तौर पर वहाँ जहाँ बड़े फ़ैसले हो रहे थे, सब चीज़ों को, खुशियों को, त्योहारों को पस पर्दा डालकर फोकस किया गया डील्स पर, मुलाकातों पर कि करना क्या है, मिल बांट कर खाना है या अकेले खाना है। वजह यह है कि दुश्मन बड़ा है, तगड़ा है, वक्त कम है, चंद हफ्ते बाकी हैं और इसी दौरान अगर कुछ बेहतर कर लिया जाता है तो ठीक है, वरना आने वाले कई सालों तक बारी नहीं आने वाली। और वजह यह है कि तकरीबन 1.5 साल की जो मेहनत थी, मुशक्क़त थी, जो एक के बाद एक नया स्क्रिप्ट सामने आया था, उस पर जो अमल दरामद किया गया, फ़ायदा कोई नहीं हुआ, सब कुछ पानी में बह चुका है। और यही वजह है कि इस सब खेल तमाशे के अंदर जो कंक्लूजन है, जो रिज़ल्ट निकला है, वो जनाब वाला कुछ लोगों के लिए बड़ा होलनाक है, लेकिन पाकिस्तान की आवाम के लिए बड़ा अच्छा है। और वो रिज़ल्ट, वो कंक्लूजन ये है कि जनाब वाला इमरान खान के अलावा अब ये सिस्टम नहीं चल पाएगा। इमरान खान इस सिस्टम के लिए नागुज़ीर हो चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नागुज़ीर हो चुकी है। और इस सारे मसले के अंदर जो नवाज शरीफ और जरदारी की दुबई में मुज़ाकरात शुरू हुए थे, वो बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। उसकी बुनियादी वजह ट्रस्ट डेफिसिट है। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी उन पर ट्रस्ट नहीं करते, ये बहुत बार मैंने बताया था, और वो भी इन दोनों पर कोई ख़ास एतमाद नहीं करते। तीसरा ऑप्शन कोई नहीं है, जो ऑप्शन था उसको तो रगड़ा लगा दिया गया। अब चाहते हुए या ना चाहते हुए इन्हीं पर रिलाय करना पड़ेगा, कोई और है नहीं। लिहाजा वजह यह है कि ट्रस्ट भी नहीं है और कोई तीसरा ऑप्शन भी नहीं है। इस सारे मामले के अंदर जो नवाज शरीफ और ख़ास तौर पर आसिफ अली जरदारी को ट्रस्ट क्यों नहीं है, उसकी वजह यह है कि जनाब वाला अगर जल्द इलेक्शन करवाए जाते हैं और तहरीक इंसाफ को माइनस और केसेस में उलझा के ये इलेक्शन करवाए जाते हैं, तो आने वाला वजीर आजम जो होगा वो ना सिर्फ गैर मकबूल होगा बल्कि बहुत ज़्यादा जनाब वाला वो वीक भी होगा। अवाम के अंदर उसका कोई ट्रस्ट नहीं होगा, अवाम भरोसा नहीं करेगी, क्योंकि जो सर्वेज हैं वो बता रहे हैं कि 70% इमरान खान के हक में हैं। और अगर वजीर आजम या निगरान वजीर आजम या कुछ ये इलेक्शन से पहले भी कोई इंटरिम गवर्नमेंट बनती है और उस इंटरिम गवर्नमेंट के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की यही मकबूलियत रहती है, तो आइंदा निगरान सेटअप लंबा भी हो सकता है, क्योंकि निमटना है उनसे, इमरान खान से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अवाम के दिलों से उसका प्यार मोहब्बत निकालनी है। और उस चीज़ को करने के लिए वक्त ज़्यादा दरकार होगा, तो निगरान सेटअप लंबा भी हो सकता है। और ये निगरान सेटअप अगर लंबा होता है तो नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के लिए नाकाबिले कबूल है, जबकि इलेक्शन के ऐलान के बगैर इलेक्शन का माहौल बनाना भी एक मुश्किल काम है। इसके बगैर कोई हतमी इत्तेहाद भी नहीं बनेगा जब तक इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं होगा। अगर पीटीआई माइनस होती है तो इसके वोट की 70% कमी किसी इत्तेहाद से भी पूरी नहीं की जा सकती। अगर ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सोचती है कि हम एक जो वैक्यूम क्रिएट हो चुका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गैर हाजिरी में, उससे वोट ले लेंगे, या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सोचती है कि हम एंटी पीएमएलएन वोट हासिल करेंगे, तो ये ख्वाब है, ये उसके अलावा कुछ भी नहीं है। इसके अलावा अगर पीटीआई बैक फुट पर होते हुए भी इनके दिमाग पर बुरी तरह काबिज है, तो बज़ाहिर आज भी गेम समझे कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ में है। जरदारी और नवाज शरीफ आइंदा इस पावर गैप को फिल करने की किसी इत्तेहाद और फार्मूले पर राजी नहीं हो सके और मामला इस वक्त तातुल का शिकार हैं। उसके अलावा मैं आपको एक और बड़ी खबर दूं, पीपल्स पार्टी की जानिब से मंजूर वसान वो कहते हैं कि हमारा टारगेट पंजाब है। मंजूर वसान का जो बयान है, जो मैंने अभी आपको खबर दी कि कोई डील फाइनलाइज नहीं हुई, उसकी तायद करता है ये बयान। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं हमारा टारगेट पंजाब है, इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग का मुकाबला होगा। और यहाँ एक और खबर भी है कि जनाब वाला देखने में खबरें फीड की जा रही हैं, ये भी खबरें कि मामला पीछे तय हो चुके हैं, लेकिन अब पीपल्स पार्टी नून लीग का इत्तेहाद हो जाएगा तो अपोजिशन में कौन होगा, ये बयानियां क्या देंगे, ये अपने मुखालिफ के किसको खड़ा करेंगे, जनाब हम इनके खिलाफ हम अपना बयानिया है, कोई तो मुखालिफ होना चाहिए ना। या अगर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इत्तेहाद कर लेते हैं तो फिर ये एक ही साइड है, दूसरी साइड पे कौन होगा, अवाम को चून कैसे बेचेंगे। अब दूसरी खबरें कुछ ऐसी हैं, दूसरी साइड से जो खबरें आ रही हैं कि जनाब वाला इलेक्शन तक ये लोग एक दूसरे के सामने होंगे, देखने में ये एक इल्यूजन होगा, नजर का धोखा होगा जो अवाम को दिया जाएगा, चूना लगाया जाएगा, अवाम को पागल बनाया जाएगा। जनाब
پیپلز پارٹی نون لیگ کو گالیاں دے رہی ہے, نون لیگ پیپلز پارٹی کو گالیاں دے رہی ہے, پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ نون لیگ پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں, نون لیگ کے لوگ پیپلز پارٹی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. یہ ہائپ کریٹ کی جائے گی, ایک پلس ہے ایک نیگیٹو یا پازیٹیو نیگیٹو آپس میں ٹکرائیں گے, کوئی رزلٹ نکلے گا, کیونکہ اس سارے ماحول کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی نظر نہیں آنے والی. اب یہ معاملہ ہے کہ جب تک الیکشن ہونے ہیں انہوں نے ایک دوسرے پر انگلیاں اچھالنی ہیں, اور جب الیکشن ہو جائیں گے تو اس کے بعد پھر اصل رنگ سامنے آئے گا. وہ جو پرانی ڈیلز ہو چکی ہیں دوسری خبر کے مطابق اس کے تحت کام کیا جائے گا, اتحاد بنے گا اور عوام ایک بار پھر پاگل بنے گی. یہ دوسری سائڈ ہے. اس سارے معاملے کے اندر منظور وسان کیا کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ملک میں عام انتخابات اکتوبر یا نومبر میں ہو سکتے ہیں, ہمارا ٹارگٹ اب پنجاب ہے, کوشش ہوگی کہ وہاں سے 35% سیٹیں لیں, الیکشن میں مقابلہ پی پی اور نون لیگ کے درمیان ہوگا. آپ کو یہاں پاکستان تحریک انصاف کی نظر نہیں آئے گی, یہ ان کا مطلب ہے. اور اس سارے معاملے کے دوران چین اور سعودی عرب ان کی جانب سے بھی اب تگڑا ڈنڈا سامنے آیا ہے, اور وہ خبریں کچھ ایسی ہیں کہ جناب والا کہا گیا ہے چین اور سعودی عرب کی جانب سے کہ مشترکہ انہوں نے اعلامیہ دیا ہے وہ کہ انتہائی سخت پیغام جو دیا وہ یہ ہے کہ عمران خان کو ہاتھ نہیں لگانا. جو تجزیہ نگاروں کے مطابق انڈیا اور امریکہ حالیہ بیانات کے بعد چائنا پاکستان حکومت کی کمزور روش اور خاموشی پر شدید برہم ہے. امریکہ اور بھارت مودی سرکار جو سناب گئے ہیں امریکہ کے اندر, وہاں بیٹھ کر بڑے بڑے ان کے جو سی ای اوز ہیں یوٹیوب کے, گوگل کے, ٹیسلا کے, اور اس کے علاوہ گوگل کے جو بڑے بڑے ٹیک انڈسٹریز کے اندر ٹائکونز ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر ڈیلز کر رہے ہیں. تو چین جس نے اربوں ڈالر لگا دیے پاکستان کے اندر گوادر پر, سی پیک پر, سعودی عرب جو پیسے لگا رہا ہے, پیسے دے رہا ہے ادھار, وہ پریشان ہے کہ جناب یہ چل کیا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ معاملات ایسے نہیں چلیں گے, سیاسی استحکام لائیں تو معاشی استحکام آئے گا. شدید برہم ہے کہ بھارت نے دھمکی دی, ان کے وزیر دفاع نے دھمکی دی, راجناتھ سنگھ نے, مودی نے کہہ دیا کہ پاکستان کیا ہے, یہ تمہارے لیے پرابلم ہی نہیں بچا ہے, ان کو ہم چاہیں تو منٹ میں سائڈ پر کر سکتے ہیں. باتیں انہوں نے بہت کی ہیں, لیکن اس پر ہمارے وزارت خارجہ کی جانب سے کوئی موقف سامنے نہیں آیا, کوئی احتجاج سامنے نہیں آیا, کوئی ٹویٹ کی جانب, چلو کم از کم ٹویٹ کر دیتے, یہ چیزیں نظر نہیں آئیں. تو ہمارے جو دوست ممالک میں وہ بھی نظریں رکھے ہوئے ہیں, بڑے باغور جائزہ لیتے ہیں, آبزرو کرتے ہیں کہ ہمارے ریئیکشن کیا ہیں. تو اس سارے معاملے کے اندر جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ شدید برہم ہیں, اور اس وقت پاکستان میں وہ لیڈرشپ چاہتے ہیں جو انڈیا اور امریکہ کے خلاف مضبوط اصولی موقف رکھتے ہوں. دیکھیے پاکستان کس بلاک میں ہے اس وقت, چائنا ہے, رشیا ہے, اور دوسری جانب چین ہے, سعودی عرب ہے. تو اس سارے معاملے کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ کوئی مضبوط آپ اصولی موقف ہو, آپ کو ایک ڈسکورس ہو جو آپ جواب دے سکیں, اور موجودہ حکومت کا جو رویہ ہے اس سے چائنا کوئی خوش نہیں ہے. اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ اور امریکہ کے خلاف پاکستان میں اپنے مفادات کو غیر محفوظ سمجھتا ہے چائنا, اور موجودہ رجیم کو انٹرنیشنل پولیٹکس میں امریکی اثر اور غیر مؤثر سمجھتے ہوئے عمران خان کو مضبوط لیڈر سمجھتے ہیں اس وقت چین کے جو لیڈرز ہیں, جو ان کی اس وقت اشرافیہ ہے. اب آخر میں آئی ایم ایف کی بات کر لیں, ہمارے وزیر اعظم ہیں, ہمارے وزیر خزانہ ہیں, ہمارے وزیر داخلہ ہیں, ہمارے وزیر دفاع ہیں, احسن اقبال ہے, جشن منا رہے ہیں کہ جناب ہمیں قرضہ مل گیا ہے. یہ ایسے کریں جیسے اب پاکستان کوئی دنیا کی کوئی چوتھی پانچویں بڑی معیشت بن چکا ہے. یہ ایسے لڑیاں ڈال رہے ہیں. اور ہمارے جناب والا خواجہ آصف کیا کہتے ہیں, الحمدللہ ہمارا جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہے وہ تمام تر خدشات کے باوجود مکمل ہو گیا. اندازہ کر 9 مہینے کی ڈیل ہوئی ہے اور ابھی سائن بھی نہیں ہوئے, ابھی بات چیت مکمل ہوئی ہے. 3 ارب ڈالر ملنے ہیں, بھیک آپ کو ملی ہے, کیونکہ پاکستانی قوم, پاکستانی رہنما کوئی ایسے ہیں کہ جناب والا کہ بھیک ملی ہے اور اس بھیک پر ہم خوشیاں منا رہے ہیں. ہم نے کوئی مارکا نہیں مارا, اور اس کے بدلے میں بجلی اور گیس مزید جناب والا مہنگی ہوگی. اور ہم ترین بات یہ ہے کہ پہلے ہم نے ڈیل فائنلائز کرنے کے لیے ساری سبسڈیز کو ختم کیا, جو گیس پر سبسڈی تھی, جو بجلی پر تھی, جو آٹے پر تھی, سب سبسڈیز کو ختم کیا. اور اب اس معاہدے پہ پورا اترنے کے لیے جو قرضہ ملا ہے, اس جو کنڈیشنز تھی ان پر پورا اترنے کے لیے سبسڈیز تو ختم ہوئی, اب چیزوں کو مزید مہنگا کیا جائے گا. یہ حالات ہیں, اور ان حالات میں یہ مبارک بادیں دے رہے ہیں, ایک کے بعد ایک. خواجہ آصف ہیں, اور پھر جناب والا ہمارے وزیر اعظم کہتے ہیں الحمدللہ, مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ پاکستان کا IMF کے ساتھ معاہدہ طے پا گیا ہے. یہ ہمارے وزیر اعظم ہیں. اور اس کے بعد پھر احسن اقبال ہیں, وہ بھی ٹویٹ کرتے ہیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ جناب والا اس سے بہتر کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ ہم نے اتنا بڑا جو مائل سٹون ہے وہ اچیو کر لیا. کامران خان ہے, وہ کہتے ہیں کہ قوم کی عید تو آج ہوئی ہے,
اندازہ کر لیں ان کی سوچ کا کہ ایک قرضہ ملنے پہ یہ لوڈیاں ڈال رہے ہیں. یہ سارے معاملات تھے جو آپ سے شیئر کیے. سارے معاملے میں آپ کتنی کیا رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی آئی دے سکتے ہیں. بہت سارا خیال رکھیے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد